अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। नौजवान वकील ईमान मज़ारी और उनके शौहर हादी चट्टा को जो सज़ा सुनाई गई उसके ख़िलाफ़ इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर वकला ने बहुत ज़ोरदार एहतजाज किया ये 26 जनवरी के दिन, और बहुत सारे वकला ने इसको फेयर ट्रायल के बुनियादी उसूलों के ख़िलाफ़ करार दिया। और ये सज़ा दोनों को, बल्कि ईमान मज़ारी को एक ऐसे जुर्म में हुई जिसके तहत जिसमें उन्होंने मारन बलोच जैसी जो बलोच खातून एक्टिविस्ट हैं उनके हवाले से एक ट्वीट किया था। अब उसी की वजह से एक कानून बनाया गया कि जो भी उन ऐसे अफराद जो उसमें अली वज़ीर भी मेरा ख्याल आते हैं उनके हवाले से कोई ट्वीट करेगा और जो कि रियासती मफादात से मुतसादम हो तो वो काबिल सज़ा होगा। पीका ऑर्डिनेंस उस पे इतलाक उस पर होगा। अब जो बातें मारन बलोच या अली वज़ीर या मंजूर पश्तीन, उनसे पहले महमूद खान अचकज़ई, बल्कि वो आज भी ये बातें करते हैं, और चाहे वो अमल वली हैं या उनके वली खान थे या अजमल खटक थे या और बहुत सारे बलोच लीडर हैं, उनमें डॉक्टर मालिक बलोच भी शामिल हैं, ये सब ऐसी ही बातें करते रहे। उसका बुनियादी मकसद था कि जो एहसास महरूमी है उसको ख़त्म किया जाए, और जो नफ़रतें बोई गई हैं साल साल की इम्तियाजी पॉलिसियों की वजह से उसको कम से कम किया जाए। तो इसी हवाले से ज़ाहिर है फिर तहरीकें जन्म लेती हैं। और ईमान मज़ारी ने जो ट्वीट किया उसका कॉन्टेक्स्ट भी बुनियादी यही है, वो ऐसे लोगों के मुकदमे भी लड़ती हैं जो अपने हुकूक के लिए बात करते हैं, लेकिन शायद वो ये भूल गई थी कि अब उन्हें हुकूक की बात नहीं करनी चाहिए क्योंकि पीका ऑर्डिनेंस आ गया है। अब एक तरफ ये सूरत हाल है, दूसरी तरफ अब देखिए कि हमारी हुकूमत बहैसियत रियासत गज़ा के मुतासरीन, गज़ा के फ़लस्तीनियों के लिए कितना बढ़ चढ़ के बोलती रही है। फ़लस्तीन के हवाले से कायदे आज़म से लेके इमरान खान और इमरान खान के बाद मौजूदा क़यादत भी बड़े शद्दोमत के साथ फ़लस्तीनियों के हक़ में बात करती रही। लेकिन अब हम उन लोगों के साथ बैठेंगे गज़ा के अमन बोर्ड में जो फ़लस्तीनियों को इस हालत ज़ार तक पहुँचाने के बराह रास्त ज़िम्मेदार हैं, जिन्होंने तकरीबन 72,000 इस फ़लस्तीनियों का कत्लेआम किया, उसमें 22,000 के करीब बच्चे शामिल हैं। उसका ज़िम्मेदार कौन है? नेतन्याहू, वज़ीर आज़म इसराइल का, और हम उसके साथ बैठेंगे। अब ये तमाम तर सूरत हाल या ये जो तमहीद है मैंने इसलिए बांधी कि एक तरफ हम गज़ा में सख्त हालात के तहत एक बनने वाले इंसानी बहरान पर अफसोस का इजहार कर रहे हैं, लेकिन इसी तरह का एक और संगीन बहरान खैबर के पहाड़ी इलाके तीरा में जन्म ले रहा है, जहां हज़ारों ख़ानदान घर छोड़ रहे हैं। बहुत से बर्फ़ में पहाड़ी चोटियों पर जो बुलंद इलाकों में वाक़ई जो सड़कों से जब आ रहे थे वहाँ पे फंस गए, अक्सर कई कई घंटे फंसे रहे। गरीब लोग हैं, गालिब अक्सरियत वहाँ की गरीब है। बहुत से ऐसे लोग भी थे जिनके साथ बच्चे थे, बच्चों के पास खाने को कुछ नहीं था, मुनासिब कपड़े नहीं थे। जब रात उनको गुजारनी पड़ी सख्त बर्फ़ में, घंटों वो फंसे रहे। अब ये वीडियो देखें, ये एक नौजवान की है, ज़ाहिर है तीरा से आई है। आपको ये बच्चों के साथ इस नौजवान की ये वीडियो बनाई गई है, ये पहले देख लें आप। نن مو د ضلع کوروم کاغه د تیرو میدان ولا مشمون دي کاغه وړ دي کاغه تر سره دي اغه نن په دی وره کې دي دای مو وړ بچی دي کدا چیرې د پنجو بچی وای نو دا به وروره په خو کورونو کې بوای خو نه دا د پښتنو بچی دي دا زکه په وره کې دي د مو پیغلی د مو بډاګون په وره کې دي وره ونیوریږي حکومت وربسلی دي ملټری اپریشن کوي. इस वीडियो में पश्तो पैगाम है और बुनियादी तौर पे ये नौजवान ये कह रहे हैं कि आप देख रहे हैं हमारे साथ ये क्या हो रहा है, और अगर इन बच्चों का ताल्लुक पंजाब से होता
تو حکام کا, مرکز کا, باقی اداروں کا رد عمل شاید اس سے مختلف ہوتا ہے, لیکن چونکہ ہمارا تعلق تیرا سے ہے لہٰذا ہماری کوئی حیثیت نہیں ہے. جس طرح یہاں سے لوگوں کو در بدر کیا جا رہا ہے یا در بدر ہونے پہ مجبور کیا جا رہا ہے, تو اس میں ظاہر ہے پھر اسی قسم کے انسانی المیے جنم لیتے ہیں. اب اس قسم کی جب ویڈیو فوٹیجز سامنے آئیں, اس کے بعد حکومت نے اتوار کے روز یعنی 25 جنوری کو انکار کر دیا کہ کوئی فوجی آپریشن نہیں ہو رہا, لوگوں کو گھر چھوڑنے کو نہیں کہا گیا ہے. اب انسانی حقوق کمیشن ہمارا پاکستان کا جو HRCP, حالانکہ اس نے بھی اس حوالے سے وفاقی اور صوبائی حکومت کو انتباہ کیا کہ فوجی آپریشن سے قبل تیرا وادی سے بے گھر ہونے والے خاندانوں کی موجودہ صورتحال انسانی بحران میں بدل سکتی ہے. اطلاعات کے مطابق یہ HRCP کا بیان ہے. اطلاعات کے مطابق ہزاروں افراد 0 ڈگری درجہ حرارت میں کئی دنوں سے پھنسے ہوئے ہیں, جہاں بچوں, خواتین, بزرگ اور بیمار افراد خوراک, پانی یا طبی امداد کے بغیر سخت سردی میں پھنسے ہوئے ہیں, اور ان کا شیلٹر یا اگر ٹینٹوں میں, کیمپوں میں رہنے, ہو سکتا ہے ان کے سر کے اوپر چھت بھی نہ ہو اس شدید سردی میں. اگر یہ انسانی المیہ یا بحران نہیں ہے تو اور کیا ہے. اب اسی دوران اتوار ہی کو ہمارے وفاقی وزیر ہیں احسن اقبال, انہوں نے جیو ٹی وی کو ایک عجیب و غریب اور الجھی ہوئی بات بتائی. انہوں نے کہا کہ 2017-18 میں ہماری حکومت جب تک تھی تو خیبر پختونخوا کے لوگ دہشت گردی سے تنگ آ چکے تھے اور ہم نے دہشت گردی کو مکمل طور پر ختم کر دیا تھا اور امن بحال کیا. تو جناب سوال یہ کہ کیا یہ تمام تر آپریشن ضرب عضب کے تحت نہیں ہوا تھا جو کہ جنرل راحیل شریف کے زمانے میں شروع ہوا, اور انہوں نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ ہم نے دہشت گردوں کی کمر توڑ دی ہے. پھر احسن اقبال نے ایک اور بات کی کہ 2018 کے بعد PTI کی 4 سالہ حکومت میں ان دہشت گردوں کے ساتھ نرم رویے نے دہشت گردی کو ایک بار پھر ہوا دی, لیکن ساتھ بھی یہ بھی یاد دلایا کہ قانون اور انصاف آئین کے تحت صوبائی حکومت کی ذمہ داری ہے, یعنی لا اینڈ آرڈر جو ہے کہ وہ صوبائی حکومت کا فریضہ ہے. لیکن جو نئے وزیر اعلیٰ, اس میں سہیل آفریدی کا ذکر کیے بغیر یہ نہیں رہ سکتے, جس طرح عمران خان کے ذکر کے بغیر ہر ٹی وی گفتگو ادھوری ہے, اس طرح اب سہیل آفریدی کے بغیر بھی کوئی بات مکمل نہیں ہوتی. تو احسن اقبال نے بھی کہا کہ نئے وزیر اعلیٰ سیکیورٹی صورتحال پر توجہ نہیں دے رہے, بلکہ ملک بھر میں دورے کر کے عوام کو ایک اور سیاسی بغاوت کے لیے متحرک کر رہے ہیں, یعنی وہ سیاسی انتشار کی بات کر رہے ہیں وہ, کہ اس کے لیے انہوں نے لاہور اور کراچی کے دورے کیے. وہ صرف عوامی جذبات بھڑکانے میں دلچسپی رکھتے ہیں. جب آپ دہشت گردوں کو کھلی چھٹی دے دیں تو پھر کیا ہوتا ہے, یہی ہوگا. اور جناب یہ بات کون کر رہا ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جو کہ 2013 سے 2018 تک برسر اقتدار تھے پہلی مرتبہ, اور 2013, 14, 15 شدید نوعیت کی دہشت گردی تھی. دسمبر 2014 میں آرمی پبلک اسکول کا واقعہ بھی ہوا تھا, اور اس کے علاوہ بے شمار واقعات تھے. تو معلوم نہیں وہ کون سی دہشت گردی کے خاتمے کی بات کر رہے ہیں جو امن کا گہوارہ بن گیا تھا خیبر پختونخوا. اب 8 فروری 2024 کے انتخابات میں جو ہیرا پھیری کی گئی, اس کے فوائد اٹھانے والوں کی طرف سے اس قسم کی منافقانہ انداز گفتگو, اب معلوم نہیں اس کو کیا کہا جائے, بے شرمی, بے حسی. جب وفاقی حکومت یا فوج نے کسی انخلا کا مطالبہ نہیں کیا, انہوں نے کسی آپریشن کے آغاز سے بھی انکار کیا. اب یہ یعنی احسن اقبال کی گفتگو کا نچوڑ تھا کہ ہم نے تو کچھ نہیں کیا, یہاں تو کوئی آپریشن نہیں ہو رہا. لیکن پھر ذرا سن لیتے ہیں کہ خواجہ آصف ہمارے وزیر دفاع نے چند دن پہلے قومی اسمبلی میں بڑے گھن گرج کے ساتھ کیا بات کی. ہم کر رہے ہیں آپریشن, بالکل ہم کر رہے ہیں اور کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ, بالکل کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. ہم آپریشن کر رہے ہیں. آپ کے پاس اختیارات ہیں, آپ اختیارات کا استعمال نہیں کر رہے. ملک اور قوم کے لیے اپنے اختیارات کا استعمال نہیں کر رہے.
अपने मफादात के लिए अपने इख्तियारात का इस्तेमाल कर रहे हैं आप। ख्वाजा आसिफ ने यह बयान क्यों दिया था? वो इसलिए कि जनरल अहमद शरीफ चौधरी जो ISPR के सरबराह हैं, उन्होंने कहा था कि खैबर पख्तूनख्वा में कोई 6,000 से 8,000 TTP के मिलिटेंट्स मौजूद हैं, उन्हें निकाल बाहर किया जाएगा और इनकी बहुत सारी बड़ी तादाद जो है वो तिरा के रास्ते भी आती जाती है। और मालूम नहीं उन्होंने क्यों तमाम तोपों का रुख सिर्फ तिरा की तरफ कर लिया था, हालांकि बलूचिस्तान में भी, बलूचिस्तान की सरहद जो है वो भी अफ़गानिस्तान से मिलती है और वो कोई 1200 किलोमीटर है। सो खैबर पख्तूनख्वा के साथ जो मिलने वाली सरहद है अफ़गानिस्तान की, वो कोई 1350 किलोमीटर है। लेकिन मालूम नहीं क्यों उनको तिरा याद आया है। और उस वक्त ISPR के सरबराह ने यही कहा था कि TTP, इत्तेहादुल मुजाहिदीन, जमातुल अहरार, हाफिज गुल बहादुर, लश्कर इस्लाम जो मंगल बाग का ग्रुप था, ये तमाम गिरोह खैबर पख्तूनख्वा के जनूबी अजला में हमलों के लिए इन इलाकों का इस्तेमाल करते हैं। और मशरक़ी अफ़गानिस्तान के सूबे हैं नंगरहार, कुनर, लोगर, पख्तिया और पख्तिका पर वहाँ पे ये इनके अड्डे हैं और वहीं से ये पाकिस्तान को निशाना बनाते हैं। फिर एक और बयान भी ये था कि जो मकामी कबाइल हैं वो पाकिस्तानी फ़ौज के साथ कोई ज़्यादा दोस्ताना नहीं है और इसलिए जो मकामी कबाइल हैं वो दहशत गर्दों की मौजूदगी के हवाले से कोई ख़बर वगैरह नहीं देते और बल्कि सोहेल आफरीदी ने भी कहा कि वहाँ पर ज़्यादातर इंटेलिजेंस बेस ऑपरेशंस हो रहे हैं, लिहाजा किसी को दर बदर करने की ज़रूरत नहीं है। अब कुछ सवालात उठते हैं मौजूदा सूरत हाल के हवाले से कि क्या हमने तो हमेशा से ये सुना कि अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान के पहाड़ी इलाकों में सर्द मौसम की वजह से अस्करियत पसंदी में काफ़ी कमी आ जाती है और तालिबान खा वो अफ़गान हों या पाकिस्तानी हमेशा बहार के मौसम में एक नए हमले की तैयारी करते हैं, जिसको हम आम तौर पे ख़ास तौर पे अफ़गानिस्तान में कहा जाता था स्प्रिंग ऑफेंसिव, यानी शदीद सर्दी ख़त्म होने के बाद फिर स्प्रिंग ऑफेंसिव शुरू होता है। तो इस वक्त फिर ऐसा कौन सा ऑपरेशन था जो शुरू करना था जिसकी तस्दीक ख्वाजा आसिफ ने कौमी असम्बली में अपने खिताब के दौरान की? अगर ऑपरेशन का कहा नहीं गया, उन्हें मजबूर नहीं किया गया, तो फिर लोग क्यों जा रहे हैं? क्या वो पागल हैं? लोग जिनके पास रहने को जगह नहीं, खाने को 2 वक्त का खाने को नहीं है, वो इतने सख्त हालात में बगैर किसी ठिकाने के, बगैर किसी फौरी वजह के अपने घरों से क्यों निकलेंगे? क्या ये इलाका, ये भी एक सवाल है कि सिविलियंस के कंट्रोल में है या फौज और फ्रंटियर कोर इस इलाके की हिफाजत कर रही है? 17 अक्टूबर को तिरा में एक मस्जिद में तालिबान के साथ जरगा किसने मुनक्किद करवाया था? किसकी वसातत से वो जरगा हुआ था? क्या ये FC के जो इंस्पेक्टर जनरल हैं उनकी वसातत से ये जरगा नहीं हुआ था? वो जरगा जिसमें खैबर के कबाइल ने शिरकत की, 3 नुमाइंदे हर कबीले के उसमें गए, TTP की तरफ से 3 नुमाइंदे आए और उसमें बुनियादी तौर पे TTP की तरफ से 2 मुतालबे आए कि एक तो ये कि फाटा को बहाल करें, ये हमें वापस चाहिए अपनी खिलाफत कायम करने के लिए। दूसरा उन्होंने कहा कि हमारे साथ बातचीत का आपका फ़ायदा नहीं है क्योंकि इस इलाके में दूसरे भी गिरोह हैं, जब तक वो मौजूद नहीं होंगे तो आपके साथ बातचीत का कोई फ़ायदा नहीं है। दूसरे गिरोह हैं वो लश्कर इस्लाम है, जमातुल अहरार है, फिर दर आदम खेल का एक ज़फ़र ग्रुप है, वो भी उस इलाके में सरगर्म हैं। तो इन 2 बातों की बुनियाद पे वो जरगा फिर ख़त्म हो गया और मालूम नहीं कि इस तमाम एक्सरसाइज का मकसद क्या था। जब कई घंटे का तवील सफ़र करके ये लोग, कुछ लोग पेशावर से और कुछ आसपास के इलाकों से तिरा पहुँचे और वहाँ पे जाके TTP के वो लोग जिनका खैबर के साथ कोई ताल्लुक भी नहीं था, वो बताया जाता है कि वो वज़ीरिस्तान से उनका ताल्लुक था, वो यहाँ आके डिक्टेट कर रहे थे और उनकी मुलाकात जरगे से IGFC के ज़रिए करवाई गई। अब
میں کبھی کبھی یہ سوچتا ہوں کہ اگر آئی جی ایف سی ایک گروپ کے ساتھ رابطہ کر سکتے تھے تو پھر باقی گروپوں کے ساتھ بھی رابطہ کر کے یہ جرگہ منعقد کروا لیتے. تمام ایکسرسائز کا, اس تمام قضیے کا مقصد کیا تھا؟ کبھی کبھی میں یہ بھی سوچتا ہوں کہ کیا ہمارے حکمران لاشعوری طور پر نہ چاہتے ہوئے بھی, نہ جانتے ہوئے بھی, سی آئی اے کی وہ پرانی ایک سازشی تھیوری تھی, اس پہ تو کوئی عمل پیرا نہیں ہے انجانے میں. اور وہ تھیوری یہ تھی کہ بلوچستان اور خیبر پختونخوا میں ایسے اقدامات کیے جائیں کہ جس کے ذریعے یہاں پہ نفرتیں بڑھیں, یہاں کے لوگ مرکز سے یعنی اسلام آباد سے, پنجاب سے دور ہوں اور پھر اپنا کچھ الگ سے سوچیں اور یہ علاقے پھر مستقل کانفلکٹ کا شکار رہیں اور اس کی وجہ سے پنجاب پھلتا پھولتا رہے, پنجاب, اسلام آباد, کراچی, اور یہ علاقے یوں ہی کانفلکٹ زدہ مطلب تنازعات میں پھنسے رہے. اب جو کچھ ہم دیکھ رہے ہیں بلوچستان میں, چاہے وہ علی وزیر کی نظر سے یا مارنگ بلوچ کی نظر سے, افسوسناک صورتحال ہے. اب کوئی بھی پاکستان کے مفاد کے خلاف کوئی ایک لفظ بھی نہیں برداشت کر سکتا, میں بھی نہیں برداشت کروں گا. پاکستان کے عوام کا, پاکستان کے سیکیورٹی مفاد, اقتصادی مفاد مجھ سے زیادہ کسی کو عزیز نہیں ہے, لیکن ہماری یہ بھی خواہش ہے کہ یہاں پہ کسی کے ساتھ زیادتی بھی نہ ہو, ایسی زیادتی نہ ہو کہ پھر اس سے مزید شکایات جنم لیں. اب جو کچھ تیرا میں آپریشن کی وجہ سے ایک بیانیہ بنایا گیا, جس طرح عطا تارڑ اور احسن اقبال نے یہ باتیں کی تیرا کے آپریشن کے حوالے سے, تو اس سے تو ایسے لگا کہ جیسے صوبائی حکومت جان بوجھ کے حالات کو خراب کر رہی ہے اور وہاں سے لوگوں کو نکال رہی ہے. حالانکہ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ عسکریت پسندوں کے خلاف کارروائی وفاقی اور خیبر پختونخوا حکومتوں کے درمیان اختلاف کی وجہ نہ ہوتی, لیکن یہ بھی ضروری ہے کہ کسی بھی کارروائی کے لیے وفاقی حکومت, صوبائی حکومت, سیکیورٹی ادارے اور متاثرہ آبادی کا ایک صفحے پر ہونا یعنی متفق ہونا بڑا ضروری ہے. بنیادی ایک شرط ہے کہ کارروائی کب اور کیسے ہو, ورنہ ہمیشہ ایسی ہی پریس ریلیز جاری کرتے رہیں گے جیسے ہوا ابھی 25 جنوری کو کہ ہم نے کسی آپریشن کا نہیں کہا ہے. وفاقی حکومت, صوبائی حکومت, پی ٹی آئی, وزیر اعلیٰ یا عمران خان کے حامیوں کو دشمن اگر سمجھے گی تو اس طرح کے اختلافات پیدا ہوں گے. پی ٹی آئی کو ٹی ٹی پی کا حامی ٹھہرانا یا تاثر دینا جس طرح کہ احسن اقبال صاحب نے کیا تھا, تارڑ کرتے رہے ہیں, تو یہ بڑی ایک زیادتی کی بات ہے کہ ملک کی سب سے بڑی سیاسی جماعت کو آپ اس طرح عسکریت پسندوں کا حامی قرار دیں, اس حقیقت کا ادراک کیے بغیر کہ ان عسکریت پسندوں کو بشمول مولانا فضل الرحمان اور ان کے جو لٹھ بردار جو فوج ہے ان کو پروموٹ کرنے والے کون تھے, کیوں پروموٹ کیا گیا, کراچی میں ایم کیو ایم کو کس نے با اختیار بنایا. تو اس طرح کی باتیں ابھی اچھی بھی نہیں لگتی اور بڑا ضروری ہے کہ اگر آپ نے کوآپریشن کامیاب بنانا ہے پہلے تو لوگوں کو بے گھر نہ کریں, اگر بے گھر کیا ہے تو ان کو مناسب شیلٹر دیں, ان کو پھر مناسب ذریعہ روزگار بھی دیں. اس طرح یہ تو جانوروں کے ساتھ بھی کوئی نہیں کرتا کہ آپ اتنے شدید موسم میں لوگوں کو مجبور کر دیں کہ آپ یہاں سے نکلیں. اب بے شک حکومت کہے کہ ہم نے ان کو مجبور نہیں کیا, لیکن ساتھ ہی میں ایک مختصر سا قصہ آپ کو سناتا ہوں. چاگوس آئلینڈ ابھی برطانیہ نے جو موریشس کے قریب ہے وہ موریشس کو واپس کر دیا اور باقاعدہ قانون سازی ہوئی جس کو ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ یہ بہت ایک عظیم بے وقوفی کی ہے برطانیہ نے. لیکن یہ جزیرے جہاں ڈیگو گارشیا کا ایک علاقہ ہے جس میں ملٹری بیس ہے امریکہ کا, یہ علاقہ جب خالی کروا رہے تھے تو امریکہ نے برطانیہ سے کہا تھا کہ ہمیں ایک ایسا علاقہ چاہیے جہاں پہ آبادی نہ ہو. پھر برطانوی حکومت نے اس ایک جزیرے کو نشانہ بنا کے یہاں کے لوگوں سے کہا کہ آپ چلے جائیں یہاں سے. انہوں نے انکار کر دیا تو بالآخر انہوں نے
جو آس پاس جو سپلائی لائنز تھی، جو کیونکہ جزیرہ تھا تو جو باہر سے سپلائیز آتی تھی خوراک وغیرہ کی، وہ جہاز برطانوی افواج نے روکنے شروع کر دی ہے. تو کرسٹیان امانپور نے CNN پہ ایک انٹرویو میں ایک ڈاکومنٹری کی چاگوس آئلینڈ پہ، اور اس میں ایک انٹرویو ہے اس خاتون کا جس کے گھرانے کو مجبور کیا گیا تھا چاگوس جزیرے کو چھوڑنے پہ، کہ آپ کو کے خلاف کوئی طاقت تو نہیں استعمال کی گئی کہ آپ اس علاقے سے کوچ کر جائیں. تو اس نے کہا کہ دیکھیں، جب ایک بحری جہاز آ کے کھڑا ہو جاتا ہے، آپ کو کہا جاتا ہے کہ یہ آپ کا آخری موقع ہے اس علاقے سے نکلنے کا. جب آپ کو اشیاء خورد و نوش یعنی کھانے پینے کی اشیاء فراہم کرنے والے جہاز گرفتار کر لیے جائیں، ان کو روک دیا جائے، تمام سپلائیز ختم کر دی جائیں، تو آپ کو کیا ان لوگوں کے خلاف کوئی طاقت استعمال کرنے کی ضرورت رہتی ہے جن کو آپ وہاں سے نکالنا چاہتے ہیں؟ تو ایک سادہ سا اس خاتون نے جواب دیا CNN کے اس انٹرویو میں. اور یہی حال تیرا کے لوگوں کا بھی ہے کہ ان کو اگر سپلائی لائنز اگر کٹ گئی ہیں ان کی، اور ان کو دن رات کہا جا رہا ہے کہ ہم نے یہاں پہ آپریشن کرنا ہے، دہشت گرد ہیں، آپ یہاں سے نکل جائیں، تو ان غریبوں کے پاس وہ 2 وقت کھانے کی روٹی نہیں ہے، وہ پھر اتنی بڑی ریاست کے ساتھ ٹکر کیسے لیں گے؟ بہت بہت شکریہ.